اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بی بی ہو تو ایسی کیسی، جانیے اس ویڈیو میں۔ دو ماہ سے کوئی میرے دروازے پر روزانہ کچرا پھینک کر چلا جاتا، بڑی کوشش کے باوجود وہ پکڑ نہیں آیا۔ اہلیہ نے کہا، یقیناً یہ محلے کا کوئی ایسا بندہ ہے جو فجر کی نماز باقاعدگی سے پڑھتا ہوگا، اور مسجد جاتے ہوئے یہ کارنامہ ہمارے گیٹ کے سامنے سر انجام دے دیتا ہوگا۔ اب مسئلہ تھا میرا اپنا، میں پکا نہیں کچا مسلمان تھا۔ روزانہ 10 بجے اٹھ کر فجر قضا پڑھا کرتا تھا۔ 20 دن قبل میں نے اہلیہ سے فجر میں کھانے کا کہا تو اہلیہ حیران کے، یہ آج سورج مشرق کے بجائے مغرب سے کیسے نکل رہا ہے، اس نے حیرانگی سے مجھے پوچھا۔ خیر، انہوں نے مجھے اگلے روز فجر کے وقت اٹھا دیا۔ میں نے اٹھتے ہی کھڑکی سے نیچے جا کر دیکھا تو دروازے پر کچرا موجود نہیں تھا۔ فٹافٹ وضو کیا، کھڑکی کے پاس ہی مسلح بچھایا، وہ 2 رکعت نماز سنت کھٹاخٹ پڑھ کر پھر سے جا کر دیکھا تو کچرا دروازے پر پڑا، میرا منہ چڑا رہا تھا۔ خیر، میں کیا کر سکتا تھا، پھر 2 رکعت فرض پڑھ کر دوبارہ سو گیا۔ اگلے دن سنت کے بجائے فرض پڑھتے کچرا پھینک دیا گیا۔ 4 دن اسی طرح گزر گئے، لیکن کچرا پھینکنے والا کو پکڑا نہیں میں سکا۔ وجہ کیا تھی، دیکھیں پھر آگے۔ 5ویں دن اہلیہ کہنے لگی، ماشاءاللہ اب آپ فجر کو نماز پڑھنے لگے ہیں تو مسجد میں بعد نماز پڑھ لیا کیجیے۔ بات دل کو لگی اور 5ویں دن سنت گھر میں پڑھ کر جماعت سے 15 منٹ پہلے دروازے پر کرسی لگا کر بیٹھ گیا اور محلے کے نمازی حضرات کو آتے دیکھنے لگا کہ کس نمازی کے ہاتھ میں کچرے کا شاپر ہے۔ لیکن افسوس سد افسوس، سارے خالی ہاتھ آتے دکھائی دیے۔ نماز پڑھ کر آیا تو دروازے پر کچرا موجود نہیں تھا۔ ایک ہفتہ مسلسل پابندی سے بعض بار نماز پڑھنے کے بعد میں نے اہلیہ سے کہا، بیگم اب کچرا پھینکنے والا شاید ڈر گیا ہے۔ جب ہی کچرا نہیں پھینک رہا، اب آپ مجھے فجر کے بغیر نہیں اٹھانا، اہلیہ کچھ نہ بولی۔ اگلے دن اہلیہ نے تو مجھے نہیں اٹھایا، البتہ میری خود آنکھ کھل گئی، کھڑکی سے جا کر دیکھا تو کچرا دروازے پر موجود تھا۔ ٹائم دیکھا تو فجر کا وقت تو باقی تھا لیکن جماعت نکل چکی تھی۔ اب کیا ہوتا ہے، اب دیکھیں کیا ہوتا ہے آگے۔ اب یہ ہوتا ہے کہ اگلے دن پھر وہی معمول تھا، 2 ہفتے مسلسل فجر کی نماز بعد جماعت پڑھتا رہا اور دروازہ صاف ستھرا ملتا رہا، کسی نے کوئی کچرا نہیں ڈالا۔ تو پھر کیا ہوتا ہے، 2 ہفتے بعد اب میری جماعت سے فجر کی نماز پڑھنے کی عادت پختہ ہو چکی تھی اور الحمدللہ میں بعد جماعت فجر کی نماز پڑھنا شروع ہو گیا۔ پھر کچھ دن بعد رات کے کھانے میں اس کچرا پھینکنے والے کا ذکر آ گیا۔ میں نے اسے برا بلا کہنے لگا تو بیٹا بلا، ایک میرا بیٹا جو تھا وہ بولا، ابو آپ اسے برا تو نہ کہیں، بلکہ وہ تو آپ کا محسن ہے جس کی وجہ سے آپ فجر کی نماز بعد جماعت پابندی کے پڑھنے لگے ہیں۔ بیٹے کی بات سن کر میرے دماغ کو جھٹکا سا لگا اور سب کو غور سے دیکھنے لگا۔ مجھے یوں اپنی طرف دیکھتے ہوئے سارے جو کھانے پہ بیٹھے ہوئے تھے سب ہنسنے لگے۔ بیٹا کہنے لگا، ابو آپ کی وہ موسم اور کوئی نہیں بلکہ وہ میری امی اور آپ کی زوجہ محترمہ ہے، آپ امی کا شکریہ ادا کیجئے۔ میں نے اپنی اہلیہ کو دیکھا تو کہنے لگی پیار بھرے انداز سے کہ جب میاں جی کی سیدھی انگلی سے نہ نکلے تو ٹیڑھی انگلی سے ہی نکالنا پڑتا ہے۔ یہ سبق ہے سب بیویوں کے لیے کہ وہ چاہیں تو اپنی اولاد کے علاوہ اپنے خامن کی بھی تربیت کر سکتی ہیں۔ ہاں، وہ کب کر سکتی ہیں، جب وہ خود تربیت یافتہ ہوں۔ اللہ تمام کی بیویوں کو ایسا بنائے۔ آمین ثم آمین کر۔